امام بارگاہ باب رضا سید ضمیر حسین شاہ علم کشائی ہو رہی ہے 29 ذوالحج کربلا کافی کے ساتھ ہی امام بارگاہ ہے سادات کے آستانے ہیں امام بارگاہ ہے مرشد سخی لال شہباز کلندر کی نگری میں شہنشاہ کلندر کی مزار بھی ہے تصویر بنی ہوئی ہے خادم الفقراء سید ضمیر حسین شاہ بخاری امام بارگاہ باب رضا کربلا مولا سے منشن علم کشائی ہو رہی ہے کالی بیرک لے کر حضرت امام حسین اور شہدائے کربلا کی یاد میں علم پاک پر بیرک چڑھا کالی بیرک چڑھائی جا رہی ہے جب علم کشائی ہو جاتی ہے تو نیچے علم پاک کے گرد گھوما جاتا ہے اور بازوں کا ماتم ہوتا ہے جسے حلقہ کہتے ہیں آنے والے تمام فقراء کے لیے لنگر نیاز کا بندوبست بھی کیا جاتا ہے سید ضمیر حسین شاہ اور ان کے فرزندان بھی یہاں پر خادمین فقراء ہیں سیون شریف میں اس امام بارگاہ باب رضا میں بہت زیادہ درخت ہیں کھجی کھجور آم اور ہر قسم کے پیڑ پودے ہیں پھولدار پودے بھی ہیں گلاب موتیا سب کچھ ہے یہاں پر یہاں پر پہنچنے کے بعد نمبو نارگی وغیرہ اور بے شمار ایسے یعنی طرح طرح کے پودے اور پیڑ ہیں یہاں پر درخت ہیں یہ سائیں ضمیر حسین شاہ کا اپنا شوق ہے یہاں پر چورے کا نیاز چل رہا ہے تمام فقیر فقراء یہاں پر بیٹھے ہوئے ہیں سید بابر حسین شاہ سائیں کے فرزند ہیں نیاز تقسیم کر رہے ہیں